حضرت شاہ عبداللطیف بھٹائی جے 280 ہیں اس جے اج سرکاری طور تقریبا جے پجانی وارے موقع تے لطیف ایوارڈ تقریبا شرکت لا گورنر سندھ کامران تیسوری بٹشاہ درگاہ تے پہنچی شاہ سائیں جے مزار تے حاضری بھرے گلن جی چادر چارے دعا گھری ہے جے بعد گورنر سندھ کامران تیسوری بھٹائی جے سین میں راگی فقیرن کا شاہ سائیں جو راگ بدھو میڈیا سا پھر گال بول کندے گورنر سندھ چاہے ہوتا ہے نگران حکومت جو کم الیکشن کمیشن کے سپورٹ کرنا ہے جی صحیح طریقے سے صاف شفاف الیکشن کرائے سکے جے ہائیں روز مارا یہ معاملن کے ڈس جے جدے تے مہنگائی جو طوفان آئے ہونا کرے نگران حکومت کے موقع ملیو آئے تا ہن لا عوام کے سوال کرن جو موقع نہ دنو ونجے ہن چے تے نواز شاہ ملاقات سیاسی نہ ہوئی سماجی تعلقاتن ہائیں ملک جی معاشی ترقی ملاقات ہوئی ملک کے مشکل حالت میں کڈن لا تمام سیاسی مانن کے گجی کوشش کرنی پوندی خاص طور تے سندھ میں جگہ تباہی گزر دین بارش دین سال بارش سبب تھی آئے ان سا سندھ جی عوام کے تمام گھنو نقصان تھو آئے سندھ میں پاکستان جی خاطر ہر ممکن قدم کھانداسی سندھ سمیت ملک جی صورتحال خاص کرے آصف زرداری نواز شریف سمیت سمورے سیاسی اگوان سے ملاقات کریں پی تو ایک نمبر دہ بھیرا ضرور ملاقات کرس نواز شریف سے ملاقات کو سیاسی مقصد نہ ہو پر سموری سندھ طور سندھ خاص طور تے کراچی میں بجلی وڈو بحران آئے بجلی بحران جے حل لا ہی ملاقات کئی ان مشکل وقت میں سبنی کے ملک جی قوم جی لا پنجو کردار ادا کرنو پوندو اساں اڑے وقت میں گزر رہا ہوں جو وقت جا ولی بھی اساں کا ناراض ہیں اساں صوفی بزرگن جے پیغام تے عمل نہ کرن سبب جے کرے پاکستان جے بحران جو شکار آئے اج تمام گھنی مشکلات میں ڈئی رہا ہوں اج ان مشکلات کا نجات درگاہ تے دعا گھری آئے امید ہے تو اللہ تعالیٰ رحم کندو استحکام طرف رواں تھی 5 لاکھ مانو روز اچن تھا سال بعد میلو لگو ہے ان سلسلے میں جے حل لا بین سیاسی پارٹیوں کے اگوان سے بھی ملاقات کرناسی مستقیم سموں عبرت نیوز بٹشاہ